بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. ذرے ذرے میں اسی کا نور ہے, جھانک خود میں وہ نہ تجھ سے دور ہے. عشق ہے اس سے تو سب سے عشق کر, عشق ہے اس سے تو سب سے عشق کر. اس عبادت کا یہی دستور ہے, اس میں اس میں اور اس میں ہے وہی, اس میں اس میں اور اس میں ہے وہی. یار میرا ہر طرف بھرپور ہے. Thank you.
Please, off some of these.